مدرسہ ہمارا ہے, جس کا ہے تو کہتے سبحان اللہ, بولو احمد رضا ہمارا ہے, بولو احمد رضا ہمارا ہے. جب میں نے سنائی نعت نبی, جب میں نے سنائی نعت نبی, سن ہو گیا نجدی سنتے گی, جب میں نے سنائی نعت نبی, سن ہو گیا نجدی سنتے گی. سنی نے سنا سن کر یہ کہا, سنی نے سنا سن کر یہ کہا, سبحان اللہ سبحان اللہ. سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا ہمارا ہے, بولو احمد رضا ہمارا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت. رضا کے نام پر سارا زمانہ ناز کرتا ہے, رضا کے نام پر سارا زمانہ ناز کرتا ہے. یہ وہ منصب ہے جو ایک خوش قسمت کو ملتا ہے, رضا کے نام پر مرتے ہیں لاکھوں لوگ دنیا میں. کوئی ہنس کے مرتا ہے, کوئی جل بھل کے مرتا ہے. سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا ہمارا ہے, بولو احمد رضا ہمارا ہے. بلبل کو پھول شمع کو پروانہ چاہیے, بلبل کو پھول شمع کو پروانہ چاہیے. ہم کو رسول پاک کا دیوانہ چاہیے, اور یوں نہ بیٹھے بیٹھے سو جانا چاہیے. جب ان کا نام آئے جگ جانا چاہیے. ارے توہین کر رہا ہے جو میرے رسول کی, ارے اس کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے. سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا. بس آخری شہر بچا ہے, کہہ دو یا رسول اللہ. ابھی ناگپور میں 26, 27, 28 کو ورلڈ اسلامک سنی اجتماع, اور پورے ہندوستان میں 100 سالہ عمر سے اعلیٰ حضرت سنی اجتماع اتنا بڑے پیمانے پہ کوئی نہیں منا رہا ہے. وہ ناگپور کی سرزمین ہے, سرکار تاج اولیاء کی سرزمین ہے. کہہ دو سبحان اللہ. ہندوستان اور بیرون ملک, افریقہ, یونان, لندن وغیرہ سے, تنزانیہ وغیرہ سے کم سے کم 500 علماء جمع ہو رہے ہیں. کہہ دو سبحان اللہ. 27, 28 کو مردوں کا رہے گا, 26 تاریخ کو انشاءاللہ عورتوں کا رہے گا. اگر آپ کے پاس ٹائم رہے تو سرکار تاجر اولیاء کے روضے کی زیارت بھی فرمائیں, اور سنی اجتماع میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو اس میں بھی تشریف لائیں, کیونکہ 500 علماء بڑی قسمت سے ایک جگہ جمع ہو رہے ہیں. کہہ دو سبحان اللہ. نبی کی مدحت جو کرنا ہم کو سکھا رہا ہے, میرا رضا ہے ہمارے دل میں. نبی کی عظمت بٹھا رہا ہے, میرا رضا ہے. ہزار تسلیم سے اعلی حضرت جو آج ہم کو ملی ہوئی ہے, جو آج بھی سنیت کی عظمت بچا رہا ہے, میرا رضا ہے. بناؤ ٹولی لگاؤ چچے, چورا نہ پاؤ گے ایما میرا. جو نجدیوں سے ہمارا ایما بچا رہا ہے, میرا رضا ہے. صحابیوں سے کہیں گے آقا کہ آنے والا ہے میرا عاشق. لو آ رہا ہے وہ, آ رہا ہے جو آ رہا ہے, میرا رضا ہے. میری کیا اوقات کیا لکھوں میں, قلم میں اتنی نہیں ہے طاقت. سلیم سے جو نبی کی نعتیں لکھا رہا ہے, میرا رضا ہے. ارے وہابیوں کا نصیب ہی ہے کہ کوے کھائے وہ کالے کالے, جو سنیوں کو مرد مسلم کھلا رہا ہے, میرا رضا ہے. سنیوں کا نعرہ ہے احمد رضا ہمارا ہے. ایک بغداد نسیم زندہ باد.